बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। अफसोसनाक खबर जो कल से अब तक यानी तस्दीक हुई ताहिर दावड़ की शहादत की, और उसके बाद से आज उनकी मैयत जो है वो तुरखम बॉर्डर से इस्लाम पेशावर पहुँचाई गई है। थोड़ी देर के बाद नमाज जनाजा है। इंतहाई ये एक अफसोसनाक खबर है, और उसके बाद जिस तरह से वाक़यात आए हैं, पे दर पे चीज़ें आई हैं सामने, उससे और ज़्यादा इस वक्त फिक्र और बहुत परेशानी वाली बात है जो कि पाकिस्तान के कम अज़ कम कबायली इलाकों के अंदर इस वक्त मौजूद है। इस्तराब है, बहुत ज़्यादा परेशानी है, और बहुत गम और गुस्सा है। और ज़ाहिर है क्यों ना हो, पाकिस्तान का एक नामवर सपूत, एक निडर सपूत, एक बहादुर सपूत जिसकी कुर्बानियाँ हैं, जिसकी मिसालें हैं, उसकी शहादत और बहुत ही अजीब तरीके से यानी इस्लामाबाद से उनको अगवा किया गया और नंगर हार में जाके उनकी जो शहादत है उसका पता चला है और उनको मार दिया गया। किसने मारा, कौन पीछे था, ये तो बहुत ही अहम सवाल है जिसका जवाब पता नहीं मिलेगा कि नहीं मिलेगा। लेकिन इस्लामाबाद से उनका अगवा होना, उसके बाद उनका पंजाब से बन्नू से फिर उनका जो है वो अफगानिस्तान के अंदर जाना, ये एक बहुत ही कई सवालात उठा रहा है। और सिर्फ यहाँ नहीं, पाकिस्तान अफगानिस्तान की हुकूमत को भी मशकूक बना रहा है और रियासत को मशकूक बना रहा है, और पाकिस्तान के अंदर भी सवाल उठा रहा है कि आखिर क्या हुआ कि ये जो अगवा था, ये बड़ी कामयाबी से लोग आए, वो कौन थे, कहां से आए, और वो एक शख्स इस्लामाबाद से उठा के ले गए। और फिर आपने देखा वजीर दाखिला ने बड़े मासूमियत से कह दिया कि ये जो सारा पाकिस्तान इस्लामाबाद का सेफ सिटी प्रोजेक्ट है, इसका कसूर है क्योंकि कैमरे से ही काम नहीं कर रहे थे। आज बहुत हंगामा भी हुआ है, और फिर जब ये मैयत आई है उसके ऊपर अफगान हुकूमत ने भी पाकिस्तान के जज्बात के साथ और पाकिस्तान के साथ सियासत करने की कोशिश की है, वो भी बहुत अहम मामला है। लेकिन आज सेनेट और पाकिस्तान के अंदर इसके ऊपर बहुत अहम बातें हुई, सवाल पूछे गए हैं, जवाब हुकूमत के पास नहीं था। कई रोज तक खामोश रहने वाली हुकूमत अब जवाब दे तो क्या दे, ये जरूर हम पूछेंगे। लेकिन आज जो सेनेट में हुआ है, जो मौक़िफ़ आया हुकूमत का भी और अपोजिशन का, वो आपको सुनवाते हैं। इस्लामाबाद में 1800 कुछ कैमरास इंस्टॉल हुए हैं। एक कैमरे में ये एबिलिटी नहीं है कि वो नंबर प्लेट को या किसी शख्स को के चेहरे को आइडेंटिफाई कर सके। 600 कुछ कैमरास नॉन फंक्शन है। इग्नोरेंस है कि जी कैमरा खराब है। कैमरे तो चंद शहरों में है ना, बाकी शहरों में है तो कैमरे नहीं है। तो अगर वहां पे इस तरह का वाक़या होगा तो क्या जवाब होगा? इस तरह ये क्या नहीं चलेगा कि अच्छा जी वो तो कैमरे काम नहीं कर रहे थे, सारे फाटा में कैमरे काम करते हैं। हम आंसरेबल हैं, हम जवाब देंगे। और वो जो कल्प्रिट्स हैं, चाहे वो अफगानिस्तान में बैठे हैं चाहे पाकिस्तान में बैठे हैं, ये रियासत का वादा है इस कौम के साथ, उनको एग्जाम्पल बनाएंगे। किडनैप होकर F-10 से उनकी लाश वहां मिल रही है, तो जवाब दे तो दो ममालिक को देनी पड़ेगी। एसपी साहब को जब यहाँ से उठाया गया, यहाँ से पंजाब में 1-2 दिन रहने के बाद 3-4 दिन वाया मियां वाली और फिर बन्नू। इस गैर संजीदा रिपोर्ट को मुस्तरद करते हैं मुस्तकिल, तो प्राइम मिनिस्टर कलमदान अपने हाथों में रखे हुए, तो आके खुद रिपोर्ट प्रेजेंट करें। हालात बहुत ख़राब हैं और इस मामले को बहुत हसास तरीके से देखना पड़ेगा। और उसके बाद से जिस तरह की खबरें आई हैं, यानी मोहसिन दावड़ साहब को डेड बॉडी देने के हवाले से, उसके ऊपर भी सवाल उठाने की कोशिश की जा रही है। इस वक्त जो कबाइल हैं और ख़ास करके दावड़ कबाइल, अगर बेहतर हो कि उनको एतमाद में लिया जाए, उनसे बात की जाए। क्या वज़ीर आज़म जो कि वज़ीर दाखिला हैं वो इसका जवाब देंगे? क्या उनके पास कोई जवाब है, या महज ट्वीट कर देने से ही उनकी जिम्मेदारी जो है वो पूरी हो जाती है? जनाब वज़ीर आज़म साहब को पाकिस्तान की कौम को, अवाम को एतमाद में लेना होगा, कबाइलियों को, और केपी जहां पे उनका वोट बैंक है उसको एतमाद में लेना है। क्या वो लेंगे? इनके ऊपर भी बात करेंगे। और फिर आज आसिफ जरदारी साहब ने बहुत ही अहम स्टेटमेंट दिया है जिसको कि एक दफ़ा फिर वफाक को बहुत संजीदगी से देखना होगा। हमारे साथ मौजूद है जनाब मुस्तफ़ा नवाज खोखर साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सेनेटर हैं, और जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी की तर्जुमान है। बहुत बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ आवरी का। जनाब अली ज़हरी साहब जो कि वजीर बराए समंदरी हुदूद हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNA भी हैं, रुकने कौमी असम्बली है। बहुत बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ आवरी का। हम इंतजार कर रहे हैं तारिक फजल चौधरी साहब का भी, वो भी शायद हमें ज्वाइन कर लेंगे, PMLN से उनका ताल्लुक है। सबसे पहले मुस्तफ़ा नवाज खोखर साहब, सेनेट के अंदर आज ये डिबेट हुई है, सवाल उठाए गए हैं, जवाब तो कहीं से नहीं आया, उल्टा हुकूमत ये कह रही है कि कैमरे जो हैं वो फेल हो गए हैं। देखिए, मामले की हसासियत इतनी है और हुकूमत की संजीदगी अगर उसके बरक्स देखें तो आपको बिल्कुल नजर नहीं आती।
वफाकी दारुल हुकूमत से एक सीनियर पुलिस ऑफिसर का पहले तो अगवा हो जाना और फिर उसके बाद उनकी जो लाश है उसको अफगानिस्तान से डिस्कवर होना, वजीर दाखिला का जो मिनिस्टर ऑफ स्टेट है सेनेट में इतराफ करना कि ये मियावाली और बन्नू से होती हुई ये यहाँ से उनको अफगानिस्तान मूव किया गया। तो ये जब सारी चीजें, और अपोजिशन कब से शोर मचा रही है, ये अभी इनसे सवालात जो है, ये तो आज इन्होंने जवाब दिया, कल इनसे पूछा गया, इनके पास कोई इंफॉर्मेशन नहीं थी, उससे पहले कौमी असेंबली में पूछा गया, सेनेट में पूछा गया, इनके पास कोई इंफॉर्मेशन नहीं थी। तो हुकूमत ने जिस तरीके से इस मामले को गैर संजीदगी से हैंडल किया है, मैं आज वीडियो देख रहा था जो थोड़ी देर पहले मुझे उनके भाई की मिली कि जिस तरीके से उनको वहां पर रोका गया सिक्योरिटी एहलकारों की तरफ से, बेटे का भी बल्कि चल रहा है, उनके बेटे का भी चल रहा है। तो हुकूमत ने तो इस सारे मामले को इतनी गैर संजीदगी से लिया है, कोई इस चीज के ऊपर ऐसा अमल इनको इख्तियार करना चाहिए था कि ऐवान को एतमाद में लेते, पूरी कौम को एतमाद में लेते। ये कोई मामूली वाकया नहीं है। और इसके जो नताइज खैबर पख्तूनख्वा में हमें ये बात तस्लीम करनी पड़ेगी कि वहां पर एक बहुत जो नौजवान है वो मंजूर पश्तीन साहब, एक उनका एक एलिमेंट वहां पर मौजूद है, वो रियलिटी है, वो रियलिटी है। उस रियलिटी Like it or not. लाइक इट और डोंट लाइक इट, रियासत नजरअंदाज नहीं कर सकती। और इस सारे मामले में जब इस तरह का कोई वाकया हो जाए तो उसके फिर नेगेटिव रिपरकशंस होते हैं। तो रियासत को इन चीजों के ऊपर और हुकूमत को बड़ी सीरियसली, अच्छा, आज आपने देखा होगा DGISPR का भी स्टेटमेंट आया, उन्होंने कहा कि हमें तो दहशतगर्द तंजीम का ये काम ही नहीं लगता। तो फिर किसका काम है? वो यहाँ से उठाए तो यहाँ से गए हैं ना, मतलब ठीक है वो अफगानिस्तान के किरदार पे माते हैं, वो भी अपनी जगह पे बहुत मशकूक किरदार उन्होंने किया और पूरी आग लगाने की कोशिश की है पाकिस्तान के अंदर, लेकिन जो यहाँ से अगवा हो गए, सिक्योरिटी का इशू तो हम देख रहे हैं ना, ये तो हमारी एजेंसियों का काम है। और देखिए बड़ी बड़ी बातें कि सेफ सिटी इस्लामाबाद के अंदर कैमरे जगह जगह लगे हुए हैं। आज उन्होंने बताया कि जी कि वो कुछ कैमरे काम ही नहीं कर रहे थे और उन कैमरों के अंदर ये एबिलिटी नहीं है। तो आपको 3 महीने तो लगभग हो गए हुकूमत संभाले हुए, अब आपके पास तो कोई गुंजाइश नहीं है ये कहने की कि जी कि ये पिछली हुकूमत कर गई। आप जब से आए उस वक्त से लेकर अब तक आपने क्या किया? अगर आपने ये प्रॉब्लम उसके अंदर देखी तो आप सॉल्व कर सकते थे। तो ये तशवीशनाक सूरत हाल है। और मेरा ख्याल है कि आपको अंदाजा होगा क्योंकि आपका वोट बैंक है वहां पे, कि सूरत हाल इस वक्त बन क्या रही है, एनवायरनमेंट क्या है वहां पे। बड़ा इंटरेस्टिंग नैरेटिव बिल्ड कर रहे हैं मेरे दोस्त खोकर साहब भी और अफसोस से आप भी। मैं चैलेंज करता हूं उनको, मैं उनको 6 महीने देता हूं, फंडिंग भी देता हूं, जरा 6 महीने में सारे कैमरे बदल के दिखाते हैं। हमने लगाए कैमरे, वो सेफ सिटी में जो कैमरे लगे हमने लगाए, क्या पीटीआई की हुकूमत ने लगाए? कैमरे तो पाकिस्तान में सिर्फ एक ही शहर में लगे, बाकी जगहों पे लगे ही नहीं। मैं तो अभी आप उस पे बात नहीं आपने बात जो अभी हम तो रियासत की रिट की बात कर रहे हैं। मैं आ रहा हूं, उस पे भी आ रहा हूं। पहले जो आप नैरेटिव बिल्ड कर रहे हैं दोनों, ये हमने लगाए कैमरे, जरा मुझे सवाल का जवाब दे दे कि ये 70 साल से है तो आपकी मलकियत है, हमारी मिल्कियत है, हमें तो 3 महीने हो गए। अगर पूरी बात की मैंने हफ्ते के पहले पूरी बात की आपकी ब्रीफिंग में कि ये कैमरे ठीक नहीं है तो ठीक करवाने के ऑर्डर्स दे देते, करा लेते। आपके वजीर आपने पूरी देर बात की, आपको मेरी सांस की आवाज भी नहीं आई। अब मैं बात कर रहा हूं, जरा मेरी बात खत्म करने दें। हमने नहीं लगाए कैमरे। याद है हमारी हुकूमत आई थी केपीके में, आते के साथ ही 1 महीने में जेल ब्रेक हो गई थी। अच्छा, बन्नू में भी हुई थी ना आपकी हुकूमत पिछले 5 साल रही है। खत्म कर, चलो हम इस्लामाबाद को छोड़ दिया तो यहाँ से किडनैप किया उनको, यहाँ से किडनैप किया ना, तो मैं क्यों पहले ये बात खत्म करें फिर वहां जाए ना। ठीक है, तो ये कैमरों की जिम्मेदारी थी। मैं कैमरों की जिम्मेदारी की बात नहीं कर रहा, यहाँ जो मैं बात कर रहा हूँ आप मुझे बात खत्म कर दें, आप आपस में खुद बात कर ले, मैं सुन लेता हूँ। चलिए आप बताइए। देखो ये प्रॉब्लम मुझे है कि आप बात नहीं करने दे रही। ये कैमरे हमने लगाए, ये हमारी हुकूमत में लगे हैं, ये जो इतना पैसे लगे हैं इसके ऊपर। याद है बन्नू में जेल ब्रेक हुई थी, हमारी हुकूमत आती जेल ब्रेक हो गई थी, अटैक हुआ था, जेल तोड़ गए, वो हमने बनाया था जेल, वो हमने पुलिस वाले हायर किए हुए थे वहां पे। आई अंडरस्टैंड की जिम्मेदारी होती है तो हम जिम्मेदारी कर रहे हैं कबूल, और हम प्राइम मिनिस्टर साहब ने इंक्वायरी भी ऑर्डर की है, एट एवरी लेवल इंक्वायरी ऑर्डर हुई है। लेकिन ये आप अगर हम कह रहे हैं, आपको बता रहे हैं कि कैमरे अगर नहीं ट्रैक करते, फोन अपना नंबर प्लेट भी नहीं करते, फेस रिकॉग्निशन नहीं करते, अच्छा, तो हमने ठीक करना है। तो टैप होता है, वो सारी एजेंसीज करती हैं एजेंसीज। अच्छा, इफ्तिखार दुरानी साहब का एक स्टेटमेंट आया, वो वॉइस ऑफ अमेरिका को उन्होंने बात की, उन्होंने कहा जी वो तो अगवाई नहीं हुए, तो घर बैठे में जो हमें पता चल रहा था वो हम उसी के हिसाब से इंफॉर्मेशन दे रहे थे। इसका मतलब है कि आपको लूप में रखा ही नहीं गया, आपको किसी ने बताया दुरानी साहब को लूप में नहीं रखा गया होगा उस वक्त, तो उनको जो इन्फॉर्मेशन उनको मिली उसके बेसिस पे उन्होंने बोला,
اب یہ کیا انفارمیشن ان کو ملی یہ تو وہ خود آپ کو بتائیں گے, لیکن وہ اگر کوئی چیز کہہ رہے ہیں, پرائم منسٹر کے میڈیا ایڈوائزر ہیں, تو انہوں نے جو اگر ان کہا ہے تو اسی بیسس پہ کہا جو میں اگر انٹیریئر منسٹر تو نہیں ہوں نا, شہریار آفریدی ہے, یہ تو مجھے بھی آج تک پتا تھا. شہریار آفریدی صاحب اتنا اچھا کام کر رہے ہیں, ہر روز ہر تھانے میں جاتے ہیں, اچانک وہ وہاں پہ جا کے چھاپا مارتے ہیں اور وہ وہاں پہ جا کے لوگوں کو پکڑتے ہیں. معاملہ کیمروں کا نہیں ہے سر, معاملہ اس سے بہت آگے کا ہے, اس کو ہم سمجھنے کی کوشش کیوں نہیں کر رہے. کوئی سٹیٹمنٹ نہیں آیا, کسی نے بتایا نہیں ہے کہ بھائی وہ شخص کہاں گیا. انکوائری کال کر لی ہے ایٹ ایوری لیول ود آل لا انفورسمنٹ. سو آفٹر دا مرڈر تو چلے میں آپ کے میرے خلاف آپ پہلے سے کر لیں, میرا تو بھی مرڈر نہیں ہوا نا, اللہ نہ کرے کوئی ہو, لیکن آپ کر لیں پہلے سے انکوائری. اغوا کے بعد بھی ہونا چاہیے تھا. آپ کو کیا پتا کہ کیا ہو رہا تھا کیا نہیں ہو رہا تھا اس سے پہلے؟ مجھے بھی نہیں پتا, آپ بتائیں گے. مجھے بھی نہیں پتا, ہمیں تو بتائیں گے اس فورم کو پتا تھا, مجھے بھی نہیں. آپ مجھ سے اگر بحری امور کا پوچھیں گے تو میں بتاؤں گا, شہریار آفریدی تو نہیں بتا سکتا. اگر اس نے آج ڈسکلوز کیا ہے کہ جی کیمرے نہیں ہیں ٹھیک لگے ہوئے, تو مجھے بھی آج ہی پتا چلا ہے. میرا کام تو نہیں ہے کہ کیمرے چیک. انویسٹیگیشن کا ایک حصہ وہ کہتے ہیں کہ ان کے پاس نہیں ہے. ٹھیک ہے, سمجھ آ گئی بات. لیکن بڑا افسوسناک واقعہ ہے. آپ کے ملک کا ایک یونیفارمڈ آفیسر جس کے اوپر پہلے 2 دفعہ اٹیک ہو چکا ہے, اس کو لے جا کے اس کی لاش ایک دوسرے ملک سے ملی ہے. وہاں پہ ہم اس ملک میں بھی جو وہاں پہ انڈین انوالومنٹ ہے اس کی بھی ساری چیزوں کو ہم اٹھائیں گے, لیکن اس کے اوپر بیٹھ کے میں یہ سمجھ رہا تھا کہ آپ شروع کرتے ہیں, ہم کہتے چلے 1 سیکنڈ خاموشی لے کے اس کے لیے فاتحہ پڑھ لیں, اور اگر آپ نے اٹیک ہم نے کر دیا, کیمرے ہم نے سیکورٹی 70 سال سے کیا ہو رہا تھا, ایک سیکنڈ کے اندر اور اگلے 3 مہینے میں بات کرنی ہے آپ کی اپنی حکومت. میں جواب دے رہا ہوں نا, یہ اگر یہ مجھ سے سوال یہ کریں گے, آپ ماشاءاللہ اتنے پڑھے میں پڑھا لکھا جواب دے رہا ہوں آپ کو, ویل نون. نہیں میں ویل نون کر دیا, میں بالکل کمال آپ کر رہے ہیں. میں آپ کو بتاتا ہوں, نہیں میں ٹھنڈا ہوں, لیکن دیکھیں آپ یہ ٹویسٹ نہ, میں ان کی حکومت, لیٹ می فنش, آئی ایم سوری, یو ہیو ٹو لیٹ می فنش. ان کی حکومت میں ان کے چیف منسٹر ایک گینگسٹر کے گھر جاتے ہیں, ان کو نہیں پتا تھا کہ وہ گینگسٹر ہے. صحیح کہہ رہے ہیں, تو یہ اس وقت جواب دیں, یہ کہہ رہے ہیں ہمیں پتہ ہی نہیں تھا کہ وہ گینگسٹر ہے. حکومت میں گینگسٹر کے گھر جا کے کھانے کھا رہے ہیں, شادیاں کھا رہے ہیں, عزیر بلوچ کی نثار مرادی نے رکھا, یہ گینگسٹر نہیں تھے, ان کو نہیں پتا. تو میں تو جواب دے رہا ہوں, مان لیتا ہوں, میں تو جواب دے رہا ہوں ہائپوتھیٹکلی اسپیکنگ. لیکن یہ کیا اس طرح کی باتیں کر کے آج کے واقعے سے اپنی ذمہ داری چھڑا سکتے ہیں؟ کوئی ذمہ داری نہیں چھڑا رہا. میں تو آپ سے کہہ رہا ہوں پہلے انکوائری ہونے تو دینا. یہ بتا دیجئے کہ آپ نے جب آپ کے جو دورانی صاحب تھے, انہوں نے وائس آف امریکہ کو سٹیٹمنٹ دیتے پہلے انٹیریئر منسٹر نے کہا کہ یہ واقعہ ایسی فضول میڈیا پہ اٹھایا جا رہا ہے, اس میں کوئی حقیقت نہیں. پہلی بات انہوں نے کی, منسٹر آف اسٹیٹ جو ہے انہوں نے پہلے یہ بات کی, اور پھر اس کے بعد دورانی صاحب نے وائس آف امریکہ کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا کہ یہ بات ہی غلط ہے, وہ تو اپنے گھر آ چکے ہیں. یعنی کہ پہلے 48 گھنٹے اسما کسی بھی اغوا میں سب سے اہم ہوتے, پہلے 48 گھنٹوں کے ان کو نہیں لوٹ کے رکھا گیا سچویشن کی, 48 گھنٹے کے اندر حکومت کا یہ حال تھا, اور پھر آج تسلیم کرتے ہیں کہ پہلے ان کو میاں والی لے جایا گیا, میاں والی سے بنو, اور پھر وہاں سے افغانستان. اچھا, میں اب یہ سوال جو جینوئن کوسچن ہے کہ اگر 1800 کیمرے لگے ہوئے ہیں, چوئی صاحب آپ تو اسلام آباد کے بھی ہیں اور آپ وزیر داخلہ کے ساتھ بھی تھے, وہ کہتے ہیں کیمروں نے کام ہی نہیں کیا, 1800 کیمروں میں سے کچھ ملا ہی نہیں ان کو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لیکن میں آپ کو کیمروں کا جواب ضرور دوں گا, لیکن اس ساری جو افسوسناک یہ واقعہ ہوا ہے اس میں صرف بات کیمروں کی نہیں ہے. مجھے جتنا افسوس اس واقعے پہ ہے, مجھے اتنا ہی افسوس حکومت کے رویے پہ ہے. علی زیدی صاحب بڑے قابل احترام ہیں, ظاہر ہے وفاقی وزیر ہیں, گورنمنٹ ہیں, از پارٹ آف دا فیڈرل گورنمنٹ. اس میں کوئی سیکھ پا ہونے کی, کوئی جذباتی ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. یہ ایک ایسا واقعہ ہے کہ جس پہ ہم حکومت کے ساتھ ہیں, ہماری ہمدردیاں غمزدہ خاندان کے ساتھ ہیں, ہماری ہمدردیاں پاکستان کی اور ہمارے اسٹیٹس پاکستان کی سلامتی کے ساتھ ہیں. میرا خیال ہے کہ اس میں بڑی نارمل سی نے بات کرنی چاہیے کہ یہ واقعہ ہوا, اس میں کس جگہ کے اوپر سیکیورٹی کو لیپسز ہوئے ہیں. دیکھیں, یہاں سے اسلام آباد سے جس جگہ تک ان کی ڈیڈ باڈی ملی ہے, شہید پولیس افسر کی, بہت بہادر افسر تھے وہ, سارے کیمرے تو نہیں لگے ہوئے. اگر یہاں پہ اسلام آباد کے 1800 کیمروں میں سے 600 کیمرے اگر خراب ہے, اگر ان کی بات کو صحیح بھی مان لیا جائے تو یقیناً یہ چیزیں جو لگتی ہیں ویئر ٹیئر ان میں ہوتی ہے. 600 خراب ہے, ہو سکتا ہے 800 خراب ہو سکتا ہے 400 خراب ہو. یہ
कोर ऑफ द स्टोरी नहीं है। लेकिन वो नहीं है असल बात story, ये हम है- यही बात कर रहे हैं, असल लेकिन बात ऐसा ये है कि मसला इसमें ये है हमारी कि ये भी एक सवाल intelligence- तो मौजूद है कि अगर आपने सेफ सिटी किया था तो वो सेफ नहीं सिटी बिल्कुल, मैंने तो आपसे वो बात कह रहे हैं, की है, हम inquiry करेंगे इसको, मैं तो क्या खामखा कोई छत को टक्कर मारने वाला बंदा नहीं हूँ। अगर खराब है, मैंने कहा 800 भी खराब हो सकते हैं, कोई ऐसी बात नहीं है। आप बेहतरीन चीज घर लेके आते हैं, अगले दिन काम नहीं कर रही होती, और अगर खराब है तो मेंटेनेंस होनी चाहिए थी। किसने नहीं की, इसका भी तायुन करें। इस वक्त स्टीयरिंग इनके हाथ में, उसका भी तायुन करें। वो तो किस वो जगह करेंगे, के ऊपर करेंगे। किस जगह पर खराबी हुई है, करेंगे। बिल्कुल करें। और करनी चाहिए, ऐसी बिल्कुल क्यों होना चाहिए। हमारे मुल्क का एक ऑफिसर अच्छा शहीद करके बिल्कुल कत्ल किया नहीं, गया लेकिन है। हमें अगर अफगानिस्तान इसके अंदर इन्वॉल्व है, ये सर्जिकल स्ट्राइक है, सर्जिकल स्ट्राइक है, इसके अलावा आप जज्बाती इस तरह ना हो कि आपको ज्यादा ऊंचा ऊंचा रोना शुरू कर दें, ज्यादा ऊंचा ऊंचा दूसरों को गालियां देना शुरू कर दें। ये जज्बाती होना नहीं, नहीं, वो ये कह रहे हैं आप उनकी कि- इन्वेस्टिगेशन लेकिन वो ये कह रहे हैं कि हमें काम 3 महीने पकड़ने के लिए आप जज्बाती इसीलिए जज्बाती टीवी हो। प्रोग्रामों में और किसके लिए? जज्बाती होने से मसला हल नहीं होता। जिनका हुकूमत काम है जो पकड़ेंगे उसका जो इंशाअल्लाह। काम है वो करे, और इसमें ये देखिए ठीक, चौधरी साहब, लेकिन सिक्योरिटी लैप्सेस में क्या था। बिल्कुल, बिल्कुल। और मैं आपको दूसरी ये- बात ये- ये बताऊं ये- कि ये तमाम ठीक कह रहे चीजें हैं। कैमरों की Agreed। जो हुदूद है ये उससे बाहर हुई है। कैसे, सबसे अहम सवाल ये है कि हमारा एक इतना जरी पुलिस ऑफिसर वो जिंदा या खुदा न खास्ता मुर्दा हालत में वो दूसरे मुल्क कैसे पहुंच गया। बिल्कुल। ये सबसे अहम सवाल ये तो है। हमारा वो दूसरा हम मुल्क बैठ के है। क्या अच्छा, कर रहे हैं? मैं बिल्कुल मैं हर चीज में इसमें सियासत नहीं कर रहे, हम करेंगे। 100% हम जिसको investigation दुश्मन होनी चाहिए। तस्वुर करते हैं उस मुल्क में कैसे पहुंच गया, ये भी एक बहुत अहम सवाल है। एक छोटी सी असल मैं सवाल ब्रेक ये लेती हूं। ब्रेक के बाद हम जरूर इस पे बात करेंगे। ये मामला रियासत का है, रियासत की यूनिटी का है, ये उन लोगों का है जो पाकिस्तान के साथ खड़े और आईने पाकिस्तान के सपोर्टर्स हैं। अगर उनके तहफ्फुजात रहेंगे और कल को वो भी यहाँ पे धरना लगा के बैठ जाएंगे तो इस हुकूमत को ही कमजोर किया जाएगा ना, इस रियासत को ही कमजोर किया जाएगा। ब्रेक के बाद इस पे बात करेंगे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। हुकूमत कह रही है कि हम इसका जवाब देंगे और इसका जो रद्द-ए-अमल होगा उससे भी निमटना ज़रूरी है। मुस्तफ़ा साहब, ये जाहिर है कि हुकूमत इस वक्त कह रही है कि हम करेंगे, लेकिन ये अगर इसका रद्द-ए-अमल ये होता है कि एक और सिट इन होता है या इस तरह का कोई रिएक्शन आता है तो आपको लगता है कि अहलियत होगी कि निमटा जा सके देखिए, एक नौज़ायदा हुकूमत के लिए? नौज़ायदा हुकूमत ने अभी चंद हफ्ते पहले घुटने टेके, एक बड़ी बुलंदबांग तकरीर की कौम के सामने और बताया कि रेड लाइंस क्रॉस करने वालों को जो जो गुफ्तगू की गई हम उनको नहीं छोड़ेंगे, और फिर किस तरह उनके आगे जाके घुटने टेक दिए। इससे पहले भी एक वाकया हो चुका है नकीबुल्लाह महसूद साहब का, उससे भी बड़ी गवाइली उधर उस एरिया में बड़ी लोगों के अंदर एक एजिटेशन थी। अब ये वाकया हुआ तो मैं जैसे पहले कह रहा था, हमें आइसोलेशन में चीजों को नहीं देखना चाहिए। मामलात मुल्क में उस तरीके से नहीं चल रहे जिस तरीके से रियासत में मामलात को चलना चाहिए। हर सूबे के अंदर एक डिफरेंट, मुझे तो कम से कम नजर आ रहा है कि हर सूबे में एक डिफरेंट इशू उनके लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट इशू बना हुआ है और उसकी नेशनल कोहेजन नहीं है। सिंध में आप अच्छा, देखिए, आपने मुझे अच्छा याद दिलाया, जरदारी साहब ने आज एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्पीच की है, मैं चाहती हूँ वो सुनवा दूं। फिर जो जी। आपने कहा है ना कि सब में हम आहंगी नहीं है, तमाम सूबे अपनी अपनी बात कर रहे हैं इस वक्त, एक प्लेटफॉर्म पे नहीं है। जरा सुनिएगा जरदारी साहब ने क्या कहा। वो दिन दूर नहीं जब और ताकतों को भी ये एहसास होगा कि ये पाकिस्तान सिर्फ आवाम के नुमाइंदे चला सकते हैं, और वो भी जो असली आवाम के नुमाइंदे हों। ये आपके हाथ बनाए हुए जो हैं उनसे काम नहीं चलता। मुझे समझ आ रही है कि कौन कौन कहाँ कहाँ कैसे कैसे मदद कर रहा है। और आज मैं तकरीर इसलिए उर्दू में कर रहा हूँ ताकि इस्लामाबाद भी सुने। इस्लामाबाद को समझना चाहिए, असल इंसान जो है, पॉपुलेशन जो है, वो मालिक है इस मुल्क की। उनने पाकिस्तान बनाया, आपने लड़के नहीं बनाया था, पाकिस्तान अवाम ने बनाया था, सिंध असेंबली ने बनाया था, बांग्लादेश असेंबली ने बनाया था। आप इत्तेफाक करते हैं, बड़ा अहम नुक्ता है ये। इस्लामाबाद से बात I कर want रहे to हैं। finish the previous and then I will answer this. मई 2016 सेनेट की एक स्टैंडिंग कमेटी में ये बताया गया था कि 2200 जो कैमरे लगे हुए हैं इस्लामाबाद में वो नहीं चल रहे, उसमें से 70% नहीं चल रहे। दूसरा, इतनी अटैक की है मेरे दोस्त ने, मुस्तफ़ा खोकर साहब ने, इनसे जरा पूछे हैं कि वो डीजी रेंजर क्यों कहता है कि सिंध में पुलिस ठीक नहीं है और आधे कैमरे, सारे कैमरे कराची में नहीं चलते। वो तो हमारा नहीं, वो तो उनका है ना। सो खुदा ना खासा, अल्लाह ना करे, खुदा ना खासा कराची में इतनी किडनैपिंग हो रही है, कोई बेचारा खुदा ना खासा कोई भी हो ऐसे हो जाए,
کلیکٹو فیلئر ہوتا ہے, کلیکٹو درست بات. سکسس ہوتی ہے نیشنز درست بات ہے, کی بالکل. ان چیزوں پہ. یہ پی ٹی آئی کا یا پی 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 کا یا نون لیگ کا فیلئر نہیں ہے. جب اس طرح کی چیز ہوتی ہے, یہ اس طرح کی چیزوں پہ نیشن کلیکٹو سٹینڈ ہونا چاہیے فیلئر Exactly. اور سکسس پہ. پاکستان میچ ہارتا ہے, جیتتا ہے, سرفراز لیکن اب احمد نہیں اتنی ہوتا. اب آ polarization ہو گئی جائے ہے, جو زرداری کہ- صاحب نے کہا, ہاں زرداری صاحب نے unlikely کہا کہ زرداری صاحب نے اچھا میں ویسے کہ آپ کے 2016 والی اسٹینڈنگ کمیٹی پہ ایک جواب بات لیں اگر گے مجھے صرف چودھری نثار صاحب وزیر 10 سیکنڈ کی داخلہ اجازت دیں, میں کیمروں میں صرف ایک بات کروں گا. دیکھیں حکومت نے, میرا یہ خیال ہے, یہ میرا اپنا ذاتی رائے ہے کہ جس طریقے سے یہ داد و شمار دے کے اتنے کام کر رہے اتنے نہیں کر رہے, کوئی عقل مندی کا کام نہیں کیا. میں اس کو کیوں میں نے یہ پوائنٹ ریز کیا ہے, آپ رائے مہربانی ذرا اس پہ آج ریسرچ کیجئے گا اور اگلے پروگرام میں اس کی وضاحت کر دیجئے گا کہ میں صحیح کہہ رہا ہوں یا غلط کہہ رہا ہوں. لندن میں ہر 5 کیمروں میں سے 3 کیمرے فیک ہوتے ہیں, یعنی وہ صرف کیمرہ لگا ہوتا ہے, اس کے پیچھے کوئی کام کرنے والا نہیں ہوتا. اس کی ریزن یہ ہے کہ انہوں نے ایک ڈیٹرنس پیدا کی ہوئی ہے. وہ کیمرے ڈیٹرنس کے لیے ہوتے ہیں. 100% کیمرے دنیا کا جو میٹروپولیٹن کیپٹل ہے لندن, وہاں پہ بھی کام نہیں کرتے. میں یہ نہیں کہہ رہا یہاں جو کام کر رہے ہیں, ہے نا ہماری ویسی سچویشن ہے. میرا خیال ہے ہم اپنے ہم تو دنیا سے الگ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر یہاں پہ کیمرے لگے تھے, اس کے پیسے دیے گئے ہیں, وہ کام نہیں کر رہے, ریسپانسبلٹی شوڈ بی فکسڈ. بالکل. لیکن عوام کو یہ نہیں ڈول بجا کے بتانا چاہیے بھائی اب یہ کیمرے خراب ہے, اب یہ خراب ہے, یہ سیکیورٹی بالکل صحیح ہے. ریزن کی وجہ سے آپ کو بات بتا رہا ہوں. ہم کیمروں سے آگے جاتے ہیں. مصطفیٰ صاحب ابھی جو میں یہ جواب زید صاحب سے بھی لوں گی, جو زرداری صاحب نے بات کی, وہ یہ بات کیوں کہہ رہے ہیں کہ میں اسلام آباد سے بات کرنا چاہتا ہوں اور اسلام آباد سنیں کہ یہ ملک جو ہے اسمبلیوں نے بنایا تھا. دیکھیے پہلے دن ہی بلاول صاحب نے جب قومی اسمبلی میں اپنا خطاب کیا تو انہوں نے پرائم منسٹر کو سلیکٹڈ پرائم منسٹر کہا, اور پرائم منسٹر نے بھی پھر اس کے اوپر ڈیسک بجا دی, انہیں سمجھ نہیں آئی کہ کیا کہا گیا ہے انہیں. لیکن آپ اس تاثر کو جو پوری دنیا میں, جو دنیا کے نیو یارک ٹائمز ہو گیا, واشنگٹن پوسٹ ہو گیا, برطانیہ کے اخبارات ہو گئے, جرمنی کے اخبارات ہو گئے, انہوں نے کیا کارٹونز بنائے اور کیا خان صاحب کو انہوں نے سلیکٹڈ پرائم منسٹر نہیں کہا. تو ایک ہمیں اس چیز کو ماننا پڑے گا کہ دنیا نے ان الیکشنز کو اس طریقے سے تسلیم نہیں کیا جس طریقے سے ہم ان کا پرچار کر رہے ہیں. لیکن وہ پاپولر یورپین یونین کی رپورٹس, یہ تو پاپولر پارٹی ہے, یہ تو یہ کہتے ہیں. یورپین یونین کی رپورٹ یہاں پر موجود ہے جس میں الیکشن کے اوپر سیریس بے ضابطگیوں کا انہوں نے اس کے اوپر اس رپورٹ میں ذکر کیا. پارلیمنٹ کی ایک کمیٹی حکومت کو ماننا پڑا, اور حکومت کو ماننا پڑا, وہ کمیٹی بنانی پڑی تاکہ الیکشنز کے اندر یہ جو فراڈ ہوا ہے اس کو منظر عام پہ لایا جا سکے. تو ساری چیزیں اس طرح نہیں ہے جس طرح حکومت ان کو پورٹرے کرنا چاہتی ہے. یہ تو اپوزیشن پہلے دن, یہ زرداری صاحب نے کہا احساس ہوگا کہ اصل نمائندے جو ہے عوام کے وہ رول کریں. تو بات کر لیتے ہیں واشنگٹن پوسٹ, بی بی سی, نیو یارک ٹائمز, یہ وہ ساری جو کنسرنز ہے, کریڈیبلٹی. موویز بھی بنی تھی, پھر اس کو بھی مان لیتے ہیں نا. انہوں نے جو موویز بنائی ہیں لوگوں کے اوپر, زرداری صاحب کے اوپر, اور جو ساری چیزیں دکھائی وہ بھی مان لیں, پھر چلے مان لینا. وہ جتنی کرپشن کی موویز بنائی ہیں انہوں نے, نہیں وہ تو چل رہے ہیں, وہ تو مان لینا اس کو, پھر کہنا ہاں وہ ٹھیک تھے. یہ سارے آرٹیکل مانگ رہے ہیں سلیکٹڈ پرائم منسٹر, چلے وہ بھی مانے جو ساری موویز بنائی ہیں انہوں نے. یہ وہ نہیں, اب پھر سلیکٹو, اب آپ سلیکٹو چیزیں ماننے کو تیار ہیں ان کے اخباروں کی, اور ان کی بنائی ہوئی دنیا میں دکھائی ہوئی موویز ابھی چلا لیتے ہیں. وہ نہیں مانتے. دیکھیں میری بات سنیں, اگر صوبوں سے آوازیں ایسی آ رہی ہیں, میں ایک وفاق 3 صوبوں میں جیتے ہیں, 3 صوبوں میں حکومت ہے, آپ نہیں جیتے نا, تو 4 میں سے 3 تو جیتے, تو ٹھیک ہو گیا. سندھ میں انشاءاللہ اگلی دفعہ جیت جائیں گے. یہ بچیں گے. مجھے ذرا یہ سمجھا دیں سندھ کے الیکشن کی 80% کاسٹنگ ہوئی ہے وہاں پہ, 78% 77% کاسٹنگ ایک حلقے میں. میں آپ کو نمبرز کا چیلنج کر سکتا ہوں کہ آپ مجھے بتائیں شہر میں نہیں ہوئی اتنی کہ وہ گاؤں میں کیسی ہو گئی. دیکھیں میری بات, یعنی کہ یہ بھی اعتراض کر رہے ہیں. میں آپ کو کہہ رہا ہوں, میں تو آپ سے پہلے دن, میں نے پہلے دن کہا تھا الیکشن کے, رات کو کہا تھا, میں جیت گیا تھا, میں نے کہا تھا میں نے کہا تھا کہ جی الیکشن کے اندر یہ جو آپ 80% دکھا رہے ہیں ریزلٹس, ادھر کے وہ پتہ نہیں سکر کے, لاڑکانہ کے, جو آپ اس کو چیک تو کریں. ہاؤ اٹس ہیومنلی امپاسبل کیسے ووٹ پڑے گا. اس لیے کمیٹی بنائی ہم نے. پہلے میں کمرے میں بیٹھا تھا اوپر, جب پہلے دن ہوئی تھی اسپیکر صاحب کے کمرے میں, ان کی ریپرزنٹیشن نوید قمر صاحب کر رہے تھے پیپلز پارٹی کی. میں بتا دوں ان کو شاید نہیں پتا, پی ایم ایل کیو کی تنویر صاحب کر رہے تھے, رانا تنویر صاحب, میں وہاں پہ تھا, اور اسپیکر صاحب تھے, اور فواد چودھری صاحب بھی تھے. ہم نے انہوں نے کہا کہ جی کمیٹی, رانا تنویر صاحب نے کہا کہ جی اب کمیٹی بنانے کا اعلان کر دیں. انہوں نے کہا جی اپنی اسپیچ میں, ہم نے کہا جی ہم کر دیں گے. ہم نے پہلے دن ہی کہہ دیا کہ جو میرا کھولنا ہے ان کا کھولے. لیکن اہلیت کی بات کر رہے ہیں نا زرداری صاحب,
کہ حکومت نہیں نمٹ سک رہی چیزوں سے، وہ اعتراض یہ کر رہے ہیں. کیسے نمٹے گی حکومت آپ کے خیال میں؟ آپ خود ہی کہتے ہیں اختیار اور اقتدار کی بات اور ہے. دیکھیں بڑی سیدھی سی بات ہے جی، پاکستان کی تاریخ میں جو اپوزیشن کا کردار پاکستان تحریک انصاف نے ادا کیا ہے، میرا خیال ہے اس سے زیادہ ملک کے لیے بدقسمتی کسی اپوزیشن کے کردار کے حوالے سے نہیں ہوگی. انہوں نے اقتدار میں آنے کے لیے کوئی بھی حد ایسی نہیں ہے جو انہوں نے کراس نہ کی ہو. ہر حوالے سے انہوں نے شہر بند کیے، دنگا فساد، جلاؤ گراؤ، آگ لگا دو. ماضی میں تو بہت مجھے کوئی ایک لیڈر آپ بتا دیں، میں اسی کو لنک کر رہا ہوں موجودہ صورتحال سے، جس نے اسٹیج پہ کھڑے ہو کے کہا کہ بل جلاؤ، سول نافرمانی کی تحریکیں چلاؤ، ملک بند کرو، شہر بند کرو. آخری حد بھی انہوں نے کراس کی. لیکن ان کی خوش قسمتی یہ ہے ہم پاکستان کے لیے وہ اپوزیشن کا کردار ادا نہیں کر رہے. ہم ایک ذمہ دار اور وزادار اپوزیشن کا کردار ادا کر رہے ہیں. میں یہ پوائنٹ اسٹیبلش کرنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ ہم اس وقت ان کے راستے میں کوئی رکاوٹیں ناجائز، غیر آئینی، غیر اور اگلے 5 سال بھی نہیں کریں گے. میں یہ کہہ رہا ہوں جی کہ ایشو بیسڈ پالیٹکس کر رہے ہیں اور ہو رہی ہے. جہاں جہاں ان کی کوئی غلطیاں ہیں بڑے آپ یہ کہیں کہ پارلیمانی انداز سے پارلیمنٹ کے فورم کے اوپر استعمال کرتے ہوئے بہت اچھی بات ہم یہ کر رہے ہیں. یہ ان کے لیے ایک بیسٹ آپشن ہے، بیسٹ اپرچونٹی ہے کہ یہ جو وعدے قوم سے کر کے آئے ہیں اس کو ڈیلیور کریں. لیکن بدقسمتی سے ابھی 100 دن ان کے پورے ہونے والے ہیں، اس میں نہ 100 دن کے اوپر بھی آتے ہیں کیونکہ 100 دن کا انہوں نے پلان دفاع کرنا، نہ عمل درآمد کے حوالے سے. عمران خان صاحب کپتان کی نیت اگر اچھی ہو بھی، نیچے ٹیم کون سی ہے؟ اب کمنٹ کرنے میں آپ کو وہ لیڈر بھی دکھا دیتا ہوں جو کہ پارک کا نام ضیاء اللہ کا نام پہ چینج کرنے والے تھے. میں آپ کو وہ لیڈر بھی دکھاتا ہوں جو ایک پریزیڈنٹ تھے پاکستان کے، ان کا پیٹ کاٹ کے ان کو کھمبے میں ٹانگنے والے تھے. اور بھائی میرے اس کا وہ لیڈر بھی دکھاؤ. اگر ہم نے سول پروٹیسٹ کیا دیکھیں سیاست کو پہلے پراگندہ کرنے کی سازش کی جا رہی ہے. اچھا میں ایک چھوٹی سی بریک لوں. سینٹ اور جو ہم بات کر رہے ہیں پارلیمانی کمیٹی کی بھی اور پارلیمان کی بھی، پارلیمان اس طرح سے کیوں کام نہیں کر پا رہی؟ کل بھی ہم نے اس پہ بات کی تھی. آج بھی جو ہوا ہے اور اس کے بعد اب چیئرمین سینٹ کے اوپر بھی سوالات اٹھا دیے. کیا ایک پورے منصوبے کے تحت پاکستان کی پارلیمان کے اوپر جو ہے وہ اٹیک ہو رہا ہے؟ ایک چھوٹی سی بریک لوں گی، بریک کے بعد اس پہ بات کریں گے. ویلکم بیک ناظرین، ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. جتنے بھی تحفظات ہوتے ہیں وہ پارلیمنٹ کے اندر اس لیے آ جاتے ہیں تاکہ وہاں سے وینٹیلیشن ہو اور کوئی سلیوشن ملے، کلیکٹیو وزڈم جو ہے وہ کام کرے. مگر ہمیں کھوکھر صاحب کیوں نہیں لگ رہا اس وقت تک کہ وہ کلیکٹیو وزڈم جو ہے پارلیمان سے وہ نہیں مل رہی؟ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ حکومت کا رویہ ہے. پارلیمان پچھلے 3 مہینے میں پارلیمان کے اندر جو ہو رہا ہے، جو ہم قوم کے سامنے پیش کر رہے ہیں کہ ایوان کے اندر ان کے ایشوز کو ڈسکس کرنے کی بجائے، ان کے اوپر سیاست کرنے کی بجائے، حکومت کو اپوزیشن چاہتی ہے کہ ہم ایشوز کے اوپر اکاؤنٹیبل کریں، لیکن جو حکومت کا رویہ ہے وہ ساری قوم کے سامنے. آج تو وزیر اطلاعات پہ پابندی لگ گئی. تو جس طریقے سے معاملات کو حکومت چلانا چاہ رہی ہے، الجھنا چاہ رہی ہے، حکومت کا کام ہے تدبر سے معاملات کو چلائے. اگر ہم کوئی بات سختی سے کہہ بھی دیتے ہیں تو حکومت کا کام ہے کہ اس کو سنے اور سن کر معاملات کو اتنا آگے نہ بڑھائے کہ اس سے ایک ایسی کیفیت پیدا ہو جائے کہ ہم ایک دوسرے کے اس طرح نظر آئیں کہ آج آپ کو پتہ ہے جو فواد چوہدری صاحب نے پھر سٹیٹمنٹ بھی دی ہے، وہ میں بھی سنوانا چاہتی ہوں. وہ ایک نئی اس کا اشارہ ہے، ذرا سنوائیے گا فواد چوہدری صاحب نے کیا کہا. الیکٹ ہو کے آیا ہوں، مجھے لاکھوں لوگوں نے ووٹ دیے ہیں. چیئرمین سینٹ صاحب تو الیکٹ ہو کے نہیں آئے ہیں، وہ تو سینٹ کے انڈائریکٹ ایک الیکشن کے نتیجے میں بنے ہیں. اگر وہ توازن نہیں لا سکتے تو پھر حکومت کو بھی سوچنا پڑے گا کہ ہم اپنی کیا اس سلسلے میں ہماری کیا اس میں حکمت عملی ہوگی. یعنی بدل بھی سکتے ہیں، حکومت جو ہے وہ چیئرمین سینٹ کو تبدیل کر سکتی ہے. واضح اشارہ تو انہوں نے دیا ہے. پی ٹی آئی ان جماعتوں میں شامل تھی جنہوں نے ووٹ دیا ان چیئرمین سینٹ کو، اور بڑا اون کیا انہیں اور بڑا اس چیز کے ایڈوانٹیج لینے کی کوشش کی کہ ہم نے پیپلز پارٹی کو مجبور کیا کہ بلوچستان سے چھوٹے صوبے سے ایک آدمی آئے تاکہ نیشنل کوہیژن اور فیڈریشن کی سیاست کو فائدہ. اور آج یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم صرف اس وجہ سے کہ انہیں بدر کیا گیا. فنکشنل پارلیمنٹ جو ہے وہ ڈیموکریسی کی روح بھی ہوتی ہے اور حکومت کو بڑا بلکہ اس سے تقویت ملتی ہے، حکومت کی اسٹرینتھ بھی پارلیمان سے آتی ہے. اگر اس طرح کا رویہ ہے تو کس طرح سے پارلیمان چلے گی؟ دیکھیے آسمان، میں یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ انفارچونیٹلی جو حکومت ہے وہ ابھی تک اپوزیشن موڈ سے باہر نہیں آ پائی.
اور اپوزیشن حکومت موڈ سے باہر نہیں آ رہی. گفتگو نہیں جب اپوزیشن کا کام حکومت خود کر رہی ہے, اللہ تعالیٰ فواد چوہی صاحب کو زندگی دے, صحت دے, اسی طرح وہ گرجتے برستے رہیں, اسی طرح کے خوبصورت کلمات وہ ادا کرتے رہیں. ہمارا تو 50% لیکن ان کے ساتھ بھی تو زیادتی کی نا, جو مشاہد صاحب نے ان کے لیے کہا وہ بھی غلط تھا. اگر وہ غلط ہے تو مشاہد اللہ صاحب کا رویہ بھی غلط ہے. میری ایک بات سنیں, ابھی جو مصطفیٰ صاحب نے ایک بات کی, کس نے کیا صحیح کہا کیا غلط کہا, ابھی میرے خیال آپ کے پروگرام میں وقت تھوڑا رہ گیا ورنہ اس پہ تفصیل سے بات کرتے. لیکن ان کا ایک نقطہ بالکل ویلڈ ہے, اور وہ یہ ہے کہ حکومت کا کام ہوتا ہے کہ اپوزیشن کو بات اگر سخت بھی کی ہے تو وہ برداشت و تدبر سے سنیں, جواب دینے کے لیے جواب بھی ہوتے ہیں, دیتے بھی ہیں, ایسی بات نہیں ہے. لیکن پارلیمنٹ کے اندر لگتا یہ ہے کہ جو حکومت ہے وہ اپوزیشن ہے, اور جو اپوزیشن ہے وہ حکومت اس لیے ہے. سینٹ کے اندر تو میجورٹی ہے. اچھا میں بالکل صحیح ہے, آپ ڈگنیفائڈ طریقے سے, ڈگنیفائڈ یہ لفظ میں نے استعمال کیا, اپوزیشن کا کردار آپ کو بڑا ڈگنیفائڈ نظر آئے. بالکل, پہلے اپوزیشن کے اوپر بھی کہا جا رہا تھا کہ اپوزیشن بھی بدل سکتی ہے چیئرمین سینٹ کو. آج حکومت کی طرف سے یہ بات آ گئی. اکثریت تو اپوزیشن کو حاصل ہے سینٹ میں, یعنی کہ اگر اپوزیشن جس دن چاہے وہ چیئرمین کو اکثریت کے ساتھ چلنا پڑتا ہے, اکثریت کے ساتھ ہاؤس کو چلانے کے لیے. لیکن حکومت کی طرف سے یہ آنا یہ ایک بڑی چینج ہے ان کی پالیسی. لیکن وہ بھی اس وقت آنا کہ انہوں نے ایک وزیر کے خلاف کوئی اپنی رائے کا اظہار کیا ہے, انہوں نے پوری سینٹ کو تھریٹ دے دی ہے, انہوں نے کہا ہم تمہارے سینٹ کو بدل دیں گے. ایسا نہیں ہوتا کبھی بھی. بات یہ ہے کہ اگر فواد چودھری صاحب کو انہوں نے روکا ہے وہاں پہ آنے سے, تو پھر مشاہد صاحب کو بھی روکتے ہیں, کیونکہ جس طرح کی زبان وہ استعمال کرتے ہیں ماشاءاللہ وہ بھی کوئی فضول میں بیٹھ کے تو کوئی سنے گا نہیں. تو اگر انہوں نے جواب میں کہا ہے, اور اگر فواد چودھری کو رکھا تو ان کو بھی روکتے. آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے, ایکولی ٹریٹ کرتے. اگر انہوں نے ایک خالی اسپیسیفک ہے, اس کا مطلب ہے کہ وہ کوئی خاص باعث ہے, یا لگتا تو یہی ہے نا. پھر اگر آپ میں یہاں بیٹھا رہوں یا یہ یہاں بیٹھے رہے, صرف میں بات کرتا رہوں, تو پھر ایسا لگے گا میرے فیور میں باعث ہے. therefore he should have been, he should have, میں میری بڑی اچھی سلام لے کے ان کے ساتھ سینٹ چیئرمین کے ساتھ اچھے آدمی ہیں, بٹ آئی تھنک he should have played a balanced role. لیکن جیسا جو بھی پالیسیز ہیں وہ تو آپ کو پارلیمان کے اندر لے کے آنی ہے, وہ نہیں آئی. پچھلے 3 مہینے میں لیجسلیشن سوائے مالیاتی بل کے کچھ ہوئی نہیں ہے, تو آپ پارلیمان کے خلاف خود سازش کر رہے ہیں. نہیں, بالکل لیجسلیشن بھی ہوگی, پارلیمنٹ کے سیشنز بھی ہو رہے ہیں, سوال جواب بھی ہو رہے ہیں, لیجسلیشن بھی ہوگی, سارا کچھ ہوگا. ہر دن پہلے چیزوں کو صرف ہینڈل تو کرنے تھے, یہاں تو خالی ڈبہ تھا. لیکن آپ نے تو کہا تھا 100 دن کے اندر سب کر لیں گے. تو اب 100 دن ہو جائیں گے 29 کو, تو ہم کر کے پھر آپ کو بتائیں گے ہم نے کیا اچیو کیا, کیا ہمارے پلانز ہیں, کیا ہم اچیو کر سکے, کیا ہم اچیو نہیں کر سکے. ٹھیک ہے, 100% تو صرف اللہ تعالیٰ ہی ہے, باقی تو whatever we could do we have done, whatever we can't do we will figure out a better. آپ لوگ تیار ہیں کہ آپ پہ کریٹیسزم ہوگا کہ 100 ڈیز میں آپ نے کیا کیا ہے؟ ہو حکومت اگر جو کام ٹھیک کیا اس پہ کریڈٹ بھی ملے گا, جو اگر ویکنیس ہے اور اگر ویلڈ ریزن ہے, اگر وہ آپ کو 29 کو یعنی جو ویلڈ ریزن ہے تو وہ آپ کی ایکسپٹ کریں گے کہ ہاں یہ اس وجہ سے نہیں ہو سکتا, تو جو نہیں آپ سے غلطی ہوئی آپ کریں, آپ کا کام ہے, اس میں کوئی. میں ذرا تاریخ کی درستگی کر دوں, 29 کو مکمل نہیں ہو رہے, 26 کو ہو رہے ہیں. 3 دن تو گریس, لیکن 100 دن کا عوام کے سامنے رکھا گیا تھا الیکشنوں سے پہلے, عوام کے ساتھ معاہدہ کیا گیا تھا کہ ہم 100 دن میں آ کر اگر آپ ہمیں ووٹ دیں گے تو ہم یہ کام کریں گے. ویسے یہ بھی بڑی بات ہے جو انہوں نے کمٹمنٹ دے دی تھی, کمٹمنٹ دی, لیکن وہ کمٹمنٹ کس چیز کے اوپر مبنی تھی؟ اس چیز کے اوپر کہ حکومت میں آ کر اس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں. انہوں نے کہا کہ ہم قرضے نہیں لیں گے, جا کے قرضے ملک چین بھی گئے, سعودی عرب بھی گئے, پیسے مانگنے گئے, بھیک مانگنے گئے. سعودی عرب نے ابھی تک کچھ دیا تو ہے نہیں, سنا ہے کہ کچھ دے رہے ہیں باہر تو. پھر اس کے بعد کہا IMF نہیں جائیں گے, IMF پہنچ گئے. مہنگائی, بجلی مہنگی کر دی, گیس مہنگی کر دی, فیول مہنگا کر دیا, اشیاء خوردنوش مہنگی ہو گئی. یہ تو ان کو انفلیشن اس وقت 7% پہ آپ کی انفلیشن, یہ زیادہ سوال تو ان سے بنتا ہے, ڈبل ڈیجٹ انفلیشن نہیں کر سکتے تو نہ کرتے ہیں. ہمارا کام تو ہم ڈالر پہ بھی روک کے رکھتے ہیں, نہیں تو ہم قیمتیں بھی روک کے رکھتے ہیں. ظاہر ہے جو زیادہ مبادلہ کی صورتحال تھی وہ آپ نے 100 دن کی بات کی ہے, میں 15 نومبر آج کے پروگرام میں آپ کو کہہ رہا ہوں, آپ نے کہا نا 3 دن کا گریس پیریڈ دیں, اگلے 100 دن کا مزید دے دیتے ہیں, 200 دن بعد آپ پروگرام کر لیں, ادھر ہی کھڑے ہوں گے, لکھ کے لے لیں میرے سے آپ. بھائی کیپیسٹی نہیں ہے, ہم لوگوں نے وقت گزارا ہوا ہے, ہمیں پتہ ہے حکومت کر رہے ہیں, کیپیسٹی نہیں ہے. کہہ رہے اہلیت ہی نہیں, یہی بات زرداری صاحب کہہ رہے, یہی بات یہ کر رہے ہیں. اہلیت تو دیکھ لی نا آپ نے, ان کی جو ماشاءاللہ اس ملک کا حال ہے, وہ 70 سال سے عمران خان حکومت کر رہے ہیں. سندھ میں بھی عمران خان کی حکومت تھی, پنجاب میں بھی تھی, لیکن 3 مہینے سے کر رہے ہیں. 3 مہینے سے کر رہے ہیں نا, اور آپ 70 سال کے کپڑے جمع کر کے سارا کوئی بات, مطلب قرضے ہم نے لیے ہیں, دوسرے قرضے ہم نے لیے ہیں, دوسروں پہ چلے جاؤ, دوسری پارٹیوں پہ چلے جاؤ, اپوزیشن پہ برادر
3 महीने तो कोई चीज नहीं। मैंने नहीं कहा, मैंने तो कहा इन्होंने खुद लगाया, 6 महीने बाद पनामा भी हमने किया, वो भी इमरान खान ने किया, सुप्रीम कोर्ट का फैसला भी इनके खिलाफ है, वो भी हमने किया। अच्छा। मतलब मैं क्या आपको एक कानून साजी दिखा दें जो कौमी असेंबली में लेकर आई है हुकूमत, आ जाएगी वो भी कानून यानी साजी। 3 महीने में एक सेकंड सर, मुझे जो हमारे जो कंसर्न्स है ना वो ये हैं बहैसियत सहाफी कि पार्लियामान आपकी ताकत है, नून की तरह बिहेव नहीं होना चाहिए, आपको तो पार्लियामान को और इज्जत देनी चाहिए। हम तो हक इनसे जरा पूछें कि इनकी पूरी 5 साल की हुकूमत में कितनी कैबिनेट मीटिंग्स हुई हैं? नहीं हुई ना, तो वो गलत बात है। हमारी हर हफ्ते होती है। बिल्कुल होती है। नतीजा भी निकलेगा, नतीजा भी निकलेगा, नतीजा भी ना ही हुए मीटिंग्स ही होंगी और कुछ नहीं होगा, डिलीवरी भी होगी। मैंने आपसे कहा वो भी है, अगले 100 बात भी देखिए उससे अगले 100 अच्छा, बात बाद भी में कल देखिए। उन्होंने एक मुझे चैलेंज किया था हाँ। कि वो नायब कासिद जो है तुम्हारे ऑफिस में 2 कम से कम होंगे, उनसे आके पूछना। ये आपने कहा था ना, मैंने कहा, बिल्कुल कहा था। मैं खुदा की कसम खा के कहता हूँ, मैंने दोनों से पूछा, क्या हुआ? उन्होंने कहा कि जी स्लो है, आप लोग पकड़ के बंद क्यों नहीं कर रहे? करप्शन के ऊपर बिल्कुल। तो सिर्फ यही अब मैं बता रहा हूँ, साथ ही ये उन्होंने पूछा, मैंने पूछा तो उन्होंने जवाब दिया। तो उसका मतलब है अब इसका आप करें, हमने एयर टाइट केस बना के भाई पूरी बात पूछनी थी। हम तो बंद है, शहबाज शरीफ अंदर है, मियां नवाज शरीफ अंदर है, क्या है वो कह रहे हैं आपके बहुत सारे और भी होने जरदारी साहब आपको नहीं पता इस बात का, गुजरा के जरदारी साहब भी हो सकते हैं। जिसको इन्होंने अंदर बंद करना है कर ले, लेकिन जिस मकसद के लिए आए हैं उस मकसद पर आ जाए। इस वक्त जो अवाम की महंगाई है, सारी दुनिया कह रही है कि इस वक्त जो पाकिस्तान के अंदर इन्फ्लेशन की शरह है वो डबल डिजिट पे जानी है, और अगर आज ये हाल है तो आप 3 महीने बाद देखिएगा क्या हाल होगा। इस मुल्क का